अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सहाफ़ी में मतीउल्लाह जान और आज मेरे ख़ास मेहमान मियाँ जावेद लतीफ़, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा। मियाँ जावेद लतीफ़ जो हैं अपनी ये कहना चाहिए मज़ाहमती सियासत के लिए जाने जाते हैं और इमरान खान के दौर में उन पर बगावत के और गद्दारी के मुकदमात भी बने। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, बहुत शुक्रिया सहाफ़ी प्रोग्राम को वक्त देने का। अब इलेक्शन के नताइज हमारे सामने हैं और इलेक्शन के नताइज देखकर तो यूँ लगता है कि जमहूरियत तो बेहतरीन इंतकाम है ही, मगर अब की बार तो शायद जमहूरियत से भी बेहतरीन इंतकाम ले लिया गया है। आप क्या कहेंगे? आप मतीउल्लाह जान साहब बात ठीक कर रहे हैं। बदकिस्मती है इस पाकिस्तान में वोटर्स की और इस सिस्टम पे एतमाद करने वालों के लिए और इससे ख्वाहिश रखने वालों के लिए कि इससे पाकिस्तान के अंदर बेहतरी आएगी, इस सिस्टम से, आइन कानून की बालादस्ती से पाकिस्तान के पिसे हुए अवाम के मसाइल हल होंगे। यही इस सिस्टम से उम्मीद होती है जहाँ जहाँ ये सिस्टम है। वो अलग बात है कि हमारे यहाँ हर इलेक्शन के बाद आने वाले इलेक्शन में मसाइल बढ़ते हैं, मसाइब बढ़ते हैं। और जिस तरह 2018 के इंतखाबात में हमें शिकायत थी और जो जद्दोजहद हमने की तो तवक्को ये की जाती थी कि आइंदा आने वाले इंतखाबात कम अज़ कम 2018 से बेहतर होंगे, मगर ऐसा नहीं हो सका। और बदकिस्मत ये है कि वोटर जो है या सिस्टम जो है या सिस्टम को मॉनिटर करने वाले लोग जो हैं, अगर एक दफ़ा कौम पे एतमाद कर लें, आज़ादाना राय उनको देने दें, तो शायद पाकिस्तान की कोई बेहतरी आ जाए। मगर बदकिस्मती ये है कि इस पाकिस्तान ने जिस तरह से उम्मीद लगाई उसके रास्ते की रुकावटें मज़ीद बढ़ा दी गई, रुकावटें हटाने की बजाय। तो जैसा भी ये अब हुकूमत आ गई है, मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह करे कौम की तवक्कुआत पे और इस गर्दाब में फंसे पाकिस्तान को निकालने में वो कामयाब हो जाएं। अब तो दुआ ही कर सकते हैं। आपका जो गिला है वो वोटरों से है या धांधली करवाने वालों से है? देखें, जो कोई सियासी वर्कर वोटर से शिकायत करता है वो सियासी वर्कर कहलाने का हकदार नहीं है मेरे नज़दीक। और मैं जो बात कर रहा हूँ, मैं जो मैनेजमेंट की जाती है, मेरी शिकायत उनसे है। तो इस मैनेजमेंट के ज़रिए ही तो नवाज शरीफ साहब वापस आए, उनके मुकदमात ख़त्म हुए। तो अब इस मैनेजमेंट से आपको क्या गिला है? नहीं, मैं मतीउल्लाह जान साहब थोड़ी तारीख दुरुस्त रखना चाहता हूँ। नवाज शरीफ ख्वाहिश ज़रूरत के तहत आए, किसी की जिन्होंने निकाला था, जिन्होंने मुल्क को गर्दाब में फंसाया था। ये मुल्क वहाँ से निकल नहीं पा रहा था और इस सिस्टम पर लोगों का एतमाद उठ रहा था। नवाज शरीफ का नाम इस्तेमाल करके इस सिस्टम पे लोगों का एतमाद बहाल करने की कोशिश की गई और नवाज शरीफ साहब इस्तेमाल हो गए। नवाज शरीफ साहब इस्तेमाल हो गए। देखें, जो अभी तक है वो तो इस्तेमाल कर लिया गया, इस्तेमाल करने वालों ने। ये था, यहाँ तक तो बात ठीक है, मगर उसका नतीजा रियासत के हक में नहीं आया, जिसके लिए इस्तेमाल होने के लिए नवाज शरीफ हमा वक्त तैयार रहते हैं कि मैं रियासत के लिए, कौम के लिए जहाँ तक हो सके मैं कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ। चौथी दफ़ा उन्होंने अपने आप को पेश किया, मगर जिस तरह उनके साथ हुआ को वक्त आया तो बताऊँगा ज़रूर। अच्छा, अब आप समझते हैं कि नवाज शरीफ माइनस हो चुके हैं या माइनस किए जा रहे हैं? मतीउल्लाह साहब, कभी कोई नज़रिया, कभी कोई क़यादत, लीडर जो आवाम के दिलों में बसता हो,
اس سے وقتی طور پہ کوئی خاموش ہو کے گھر بیٹھ سکتا ہے کسی ان کے عمل سے، کسی ان کی پالیسی سے، مگر ان کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، یہ ایک حقیقت ہے۔ اور سال ہر سال صدیاں گزرنے کے باوجود بھی بہت سے نظریاتی لوگ آج بھی زندہ ہیں۔ تو اس لیے نواز شریف کو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ کوئی بدلہ ہم نے لے لیا یا اس کو مائنس کر لیا، تو یہ اس کا خیال ہو سکتا ہے، کبھی نظریہ دفن نہیں کیا جا سکتا۔ تو کیا مجبوری تھی کہ وہ وزیر اعظم نہیں بنے؟ دیکھیں، جب مسلم لیگ کو آپ مینڈیٹ نہیں پورا لینے دیں گے، آپ سادہ اکثریت سے بھی اس کو کٹ ٹو سائز کر دیں گے، تو ہم تو کسی طور پر اس حق میں بھی نہیں تھے کہ مسلم لیگ حکومت بنائے، تو ہم نواز شریف کو کیسے پیش کر دیتے؟ تو کس نے کہا کہ حکومت بنائے؟ کون اصرار کر رہا تھا نون لیگ کے اندر؟ نہیں، دیکھیں، بات دو ہیں۔ جو بات بہت سے لوگوں کو شاید ہضم نہیں ہوتی، مگر ایک حقیقت ہے مطیع اللہ صاحب کہ 16-18 ماہ کی جو حکومت تھی، وہ ہم نے حکومت ضرور بنائی، یا بنوا دی گئی یا بنا لی سب نے مل کے قومی حکومت، مگر اس کا ملبہ سارا مسلم لیگ نون پر گرا۔ ہم نے یہ سمجھا اور ہم کہتے رہے زبان سے بھی کہ ہم اپنی مقبولیت گنوا کے ریاست بچا رہے ہیں۔ اگر تو ریاست بچ جاتی، آج پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جاتا، تو ہمیں اس قربانی کی کوئی دکھ نہیں تھا، خوشی تھی، اور 8 فروری کو اس سے بھی بدتر مسلم لیگ کے حق میں نتیجہ آ جاتا، ہم اس کو بھی قبول کر لیتے، یا کروا دیا نتیجہ بنا لیا جاتا، ہم قبول کر لیتے، ریاست بچ جاتی۔ مگر دیکھیں، کبھی انتشار سے، کبھی عدم استحکام سے، اور کبھی اس طرح کا ماحول جو بنایا الیکشن سے پہلے کچھ ہفتے اور آج تک جو بنتا جا رہا ہے، ریاست کو فائدہ نہیں پہنچا۔ ہماری مقبولیت بھی دو پہ لگا کے اگر ریاست بھی نہ بچے تو پھر ایسی قربانی کا کیا فائدہ؟ یہ ماحول سے کیا مراد ہے کہ ووٹروں کا ذہن بنایا گیا، ان کی ذہن سازی کی گئی، یا ووٹوں میں رد و بدل کیا گیا؟ دونوں چیزیں ہوئی ہیں۔ دونوں چیزیں ہوئی ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ نون لیگ اور نواز شریف صاحب اپنی سیاست میں اور اپنی حکمت عملی میں ناکام ہوئے۔ دیکھیں، اگر تو حکمت عملی ایک جماعت بنا رہی ہو اپنے لیے یا ریاست کے لیے، اس کو آپ کامیاب یا ناکام اس کے نتیجے سے کہہ سکتے ہیں، مگر جہاں بہت سے عوامل مل کے ارینجمنٹ کر رہے ہوں، وہاں آپ کسی ایک کو دوش نہیں دے سکتے۔ مطلب کس کس کے ساتھ مل کر آپ یہ ارینجمنٹ کر رہے تھے؟ کچھ بتا سکتے ہیں؟ نہیں، ہم نہیں کر رہے تھے، ہمیں ارینجمنٹ میں شامل کیا گیا۔ کس نے زبردستی کیا؟ آپ پہ اتنا ظلم کیا؟ مطیع اللہ دیکھیں، آپ اگر نہیں سمجھتے تو پھر میں تو بالکل ہی نہیں سمجھتا۔ چلیں ٹھیک ہے، ہم سمجھ گئے، کوئی وقت آنے دیں، ہم سمجھ گئے، لیکن مجھے وقت آنے دیں۔ میں دعا گو ہوں کہ میری قربانی سے، میری جماعت کی قربانی سے ریاست بچتی ہے تو یہ قربانی ہم سمجھیں گے رائے گاہ نہیں گئی، مگر ہمیں دکھ ہے کہ 18 ماہ کی حکومت کر کے بھی جو قربانی ہم نے مقبولیت کی دی، اگر اس کے نتائج اچھے آ جاتے تو آج بھی ہم امید سے ہوتے۔ خدا کرے۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ کسی سیاستدان کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، کیا عمران خان مائنس ہو چکے ہیں یا ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، جس شخص کا آپ ذکر کر رہے ہیں اس کے دو پہلو ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے، میں اسی بات پہ ہوں کہ
کہ کسی سیاستدان کو مائنس نہیں کیا جا سکتا، مگر دوسرا پہلو اس کا یہ ہے کہ وہ سیاستدان جس ریاست میں سیاست کر رہا ہو اگر اس پہ حملہ آور ہو تو اس کو مائنس کیا اس کو مثبت کوئی رکھ نہیں سکتا، مگر اس کا تمام چیزیں جو منصوبہ ساز اس کے ساتھ شامل ہوں، جنہوں نے مل کے یہ سارا کچھ کیا ہو، اگر وہ ساری چیزیں انویسٹیگیشن کے ساتھ پبلک نہ کی جائیں تو پھر لوگوں کو گمان رہتا ہے کہ مطیع اللہ جان قصوروار ہے یا جاوید لطیف قصوروار ہے، تو جو 8 تاریخ کو ہوا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں شہباز شریف کو اب ایک کمیشن بنا کے تحقیقات کروانی چاہیے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ 10 ماہ ہونے کے باوجود اگر ریاست کو انصاف نہیں مل پایا یا ریاست کے لیے بھی آپ اپنے مفادات یا سہولت کاری کر رہے ہیں یا ہو رہی ہے، تو پھر مطیع اللہ جان صاحب آپ نے سوال کیا تھا کہ نواز شریف کے متعلق، پھر اس کا جواب آپ کو مل جانا چاہیے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں میاں جاوید لطیف صحافی پروگرام میں، ایک وقفے کے بعد۔